اللہ ताला आपको आदत डाल देते हैं कि सुबह से लेके शाम तक आप भूखे रहते हैं। आम दिनों में ये पॉसिबल नहीं होता, भूखे रहने की आदत पड़ जाती है। तो इस आदत को मेंटेन करें, भूखे रहने से कोई नुकसान नहीं। अच्छा, ये ज़हन में रखो, बहुत से लोग कहते हैं रमज़ान में हमें कमज़ोरी हो रही है। कमज़ोरी नहीं होती, क्योंकि हमें मीठा खाने की आदत पड़ चुकी होती है। ग्लूकोज लेवल से ग्लूकोज हर वक्त बॉडी में भरा रहता है, तो मीठा भी एक नशे की तरह है। जब वो नहीं मिलता तो इंसान को परेशानी होती है, उस परेशानी को वो वीकनेस समझता है। जिनको मीठे फोड़ने की आदत है ना, रोजाना 6 लड्डू खाते हैं, उनको जिस दिन 5 लड्डू मिले ना, उनको कमजोरी महसूस होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो चैनल द मुस्लिम राय खुदा। नाज़रीन, रमज़ान का महीना शुरू है और हम रमज़ान के रोज़े रखते हैं अल्लाह की रज़ा के लिए, और अल्लाह ने रोज़े में एक अलग ही शिफा छुपा रखा है। हम लोग दिन भर भूखे तो रह लेते हैं, पर अफ्तार करते ही कुछ लोग पूरे दिन की कसर पूरी कर लेते हैं। तो आज के हमारा टॉपिक भी यही है, इसी बात को अपने तरीके से समझाए हैं हमें मुफ्ती तारिक मसूद ने। तो चलो अपना वीडियो शुरू करते हैं। नाज़रीन, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखो, ये जो रमज़ान है ना, अल्लाह ने आपको मौका दिया है रूहानी ताकत के लिए भी और जिस्मानी ताकत के लिए भी। इस रमज़ान में रूहानी काम भी करो, गुनाह छोड़ो। क्या करना है? तमाम कबीरा गुनाहों की लिस्ट बना लो। ये करता हूँ, फुहुश फिल्में आजकल बहुत नौजवानों में राइज हो गई हैं, इसको गुनाह समझना छोड़ दिया है। ये गुनाह, माँ बाप के साथ बदकलामी, बहनों की विरासत नहीं दे रहा, झूठ बोलना, सारे गुनाहों की। हमारे उस्ताद क्या करते थे, गुनाहों को ना डायरी में लिखो, लिस्ट बनाओ कि मेरी जिंदगी का आज़म है कि इन गुनाहों को मैंने अपनी जिंदगी से निकालना, उसके लिए प्लानिंग करो। तो रमजान से बेहतरीन प्लानिंग का टाइम आपके पास कोई भी नहीं है, समझते हो? तमाम गुनाहों को अपनी जिंदगी से निकालना है। अज़म करो इस रमजान में 5 टाइम तकबीर उला के साथ हमने नमाज पढ़नी है, ये अज़म करो। अज़म करो रमजान में 20 रकत तरावी पढ़नी है। देखो, अज़म करना है कि हमने तरावी की नमाज पाबंदी से, बोलो, पढ़नी है। तो अज़म करते हैं कि नहीं? इसकी बड़ी रूहानी बरकतें होंगी। और रमजान में रात के आखिरी हिस्से में ना, सहरी में तो उठते ही हैं सब लोग, थोड़ी देर पहले दुआ का एहतमाम कर लो। सबसे ज्यादा दुआओं की कबूलियत का वक्त रात का आखिरी हिस्सा है। रात को उठ के आपने अल्लाह से दुआएं मांगनी है। अपनी हाजात भी मांगे, किसी का रिश्ता अटका हुआ है वो भी मांग सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ज्यादा फोकस आपने करना है हिदायत को, कि अल्लाह मैंने जो गुनाहों की लिस्ट बनाई है ना, मेरी जिंदगी को कैसा कर दे, चेंज कर। दाढ़ी की तौफीक दे दे मुझे, मुझसे सूद छुड़वा दे, मुझसे ये बुराइयां, मैं फुहुश फिल्में देखता हूं, अल्लाह ये आदत मुझसे, अगर कोई देखता है, ये आदत मुझसे छुड़वा दे। तो ये क्या करना है आपने? ये रातों को दुआ मांगना है। ये होगी रूहानी ताकत के लिए, क्योंकि ये आपको इंसान और गधे में फर्क करने के लिए, ठीक है ना। दूसरा काम आपने जिस्मानी ताकत का भी करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुमिनुल कविय्यु अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिनिज़ ज़ईफ़। ताकतवर मोमिन अल्लाह को कमजोर मोमिन से ज्यादा महबूब। तो रमजान आपको ताकत बनाने का एक बेहतरीन मौका, क्योंकि हमारी सेहतें बर्बाद होती हैं फोड़ने और फाड़ने से। फोड़ने का मतलब खा लिया, और फाड़ने का मतलब 6 गिलास लस्सी के उसके ऊपर। तो आपने खाने पे कंट्रोल करना है रमजान में। अल्लाह ताला आपको आदत डाल देते हैं कि सुबह से लेके शाम तक आप भूखे रहते हैं। आम दिनों में ये पॉसिबल नहीं होता, भूखे रहने की आदत पड़ जाती है। तो इस आदत को मेंटेन करें, भूखे रहने से कोई नुकसान नहीं। अच्छा, ये ज़हन में रखो, बहुत से लोग कहते हैं रमजान में हमें कमजोरी हो रही है। कमजोरी नहीं होती, क्योंकि हमें मीठा खाने की आदत पड़ चुकी होती है। ग्लूकोज लेवल से ग्लूकोज हर वक्त बॉडी में भरा रहता है, तो मीठा भी एक नशे की तरह है। जब वो नहीं मिलता तो इंसान को परेशानी होती है, उस परेशानी को वो वीकनेस समझता है। जिनको मीठे फोड़ने की आदत है ना, रोजाना 6 लड्डू खाते हैं, उनको जिस दिन 5 लड्डू मिले ना, उनको कमजोरी महसूस होगी। मुझे लड्डू खाने की आदत नहीं है, मुझे लड्डू ना मिले मुझे कोई कमजोरी नहीं होती। तो मीठे की आदत पड़ती है, तो जब वो मीठा नहीं मिलता तो कमजोरी महसूस होती है। वो कमजोरी नहीं होती, वो कमजोरी के नाम पे धोखा होता है। उसका हाल ये कि छोड़ दो तो ये ठीक हो जाओगे। नहीं यारी बात, मेरा ख्याल है। तो आपने क्या करना है भाई, सुबह सहरी में फोड़ो नहीं, तमीज से कोई तमीज की चीजें खा लो, और इफ्तारी में भी तमीज से तमीज की चीजें खा लो। वो मैं तमीज की चीजें बता नहीं रहा आपको क्या है, वो डॉक्टरों से पूछ लो, हकीमों से पूछ लो, वो मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि मेरा शोभा नहीं है। हो सकता है पकोड़े वालों का बिजनेस बंद हो जाए, समोसे वालों का, बेचारों का। कह रहे रमजान में तो एक हमारा बिजनेस चल रहा था, हमारे क्यों बिजनेस पे लात मार रहे हो? तो आप 2-3 चीजों पे थोड़ा कंट्रोल कर लें, एक ऑयल और एक चीनी। समझते हो? कुकिंग ऑयल को छोड़ दो, निकाल दो अपनी। ये कुकिंग ऑयल, जो बाजार की चीजें जो भी आ रही है ना, ये खूब समझ लो, ये बिजनेस है, इसका आपकी सेहत से कोई ताल्लुक नहीं। कल मैंने देसी घी अपने घर में खुद निकाला, कम करके अपनी सेहत को बहुत अच्छा, बोलो, कर। बाजारी चीजें क्या कर दो, छोड़ दो। शरबत पीना है तो शहद और लेमन डाल के पी लिया करो। मैं भी चीनी पी लेता हूं, इतना नेक मैं भी नहीं हूं जितना मिंबर पे लग रहा हूं आपको, लेकिन कोशिश तो कर सकता है ना इंसान, बातें तो अच्छी करे ना आदमी। तो इस रमजान में ना थोड़ा सा खुराक पे क्या कर लो, कंट्रोल कर लो, अच्छी चीजें खा लो। और जो गरीब आदमी, जो बेचारा नहीं खा सकता, तो गरीबों की सेहत वैसे ही ठीक रहती है। ये सारे मसले मालदारों के साथ हैं, जिनके पास पिज्जा और बर्गर खाने के बहुत ज्यादा पैसे होते हैं। गरीब आदमी को तो जो मिला खा लिया, और उसकी बॉडी को ठा करके लगता भी है कि मिलता कम है ना बेचारे को। वो अगर 2 लड्डू खा भी लेगा ना, तो सारा दिन में 2 लड्डू कुछ नहीं करेंगे, वो ताकत ही देंगे उसको।
تو جس کے پاس پیسے ہیں وہ بھائی آرگینک چیزوں پہ آ جائے اور کھجور کو فوکس کرے افطاری میں, اور تلی ہوئی چیزوں کو تھوڑا مارکیٹ سے شارٹ کر دے. کچھ نہیں مرے گا انشاءاللہ. آپ سمجھیں گے میں مر جاؤں گا, ایسا نہیں ہوگا. وقتی کمزوری ویکنس ہوگی آپ کو, لیکن 1 مہینے بعد جب آپ دیکھیں گے نا یار یہ تو کیا ہو گیا, ہٹو بچوں, آپ کی آنکھوں میں نگاہیں تیز ہو جائیں گی, سماعت بڑھ جائے گی, ایسی باڈی ایکٹیو ہو جائے گی, آپ کو لگے گا میں مفتی صاحب جو 4 شادیوں کی بات کرتے ہیں غلط نہیں کرتے, بہترین بات کی تھی مفتی صاحب. ابھی تو آپ کو لگے گا یار یہ کیسی باتیں کرتے ہیں مفتی صاحب 4 شادیوں کی. تو آپ ذرا 1 مہینہ روزہ رکھ کے دیکھیں نا, تمیز سے, پھوڑنا پھاڑنا کم کرنے, کھجلے پینیاں نہ کھائیں سحری میں, تمیز کی چیزیں کھا لیں. وہ ڈاکٹر حکیموں سے پوچھیں کیا کھانا ہے, تو تمیز کی چیزیں کھا کے اپنی صحت کو کنٹرول کریں. تھوڑی سی توندیں تھوڑی سی پچکیں گی, تھوڑا کولیسٹرول لیول کم ہوگا, یا کولیسٹرول کم نہ بھی ہو فیٹ تھوڑا کم ہوگا, تھوڑے نتریں گے, تھوڑے باریک ہوں گے, تھوڑا وزن کم ہوگا, پھرتیلی آئے گی باڈی میں, ہٹو بچوں ہو جائے گا. بس کیا ہو جائے گا, ہٹو بچوں, ایسے فٹ فاٹ. تو یہ بھی آپ کو رمضان میں اللہ نے چانس دیا ہے. ہو سکتا ہے میڈیکل سائنس کہے کہ روزہ رکھنے سے آپ نتھرنا شروع ہو جاؤ گے, جو تھوڑے بہت آپ میں پروٹین رہ گئے ہیں وہ مارکیٹ سے کیا ہو جائیں گے, شارٹ ہو جائیں گے, کمزور ہو جاؤ گے. این ممکن ہے, میں نہیں کہتا کہ ڈاکٹر ایسا کہتے نہیں کہتے, یہ ڈاکٹروں سے پوچھے جا کے, وہ جو بھی کہتے ہیں ہم نے تو مذہب کو فالو کرنا ہے نا, روزہ تو رکھنا ہے, وہ تو اللہ کے حکم پہ رکھنے, ڈاکٹروں کے مشورے تھوڑی رکھنے. ہو سکتا ہے وقتی کمزوری ہو سکتا ہے وقتی نقصان ہو, لیکن نتیجے کے اعتبار سے نقصان بولو, روزہ صحت کے لیے نقصان دہ ہوتا تو یہ نیچر کے خلاف ہوتا, نیچر کے موافق نہیں ہوتا. پھر قرآن کا یہ دعویٰ غلط ہو جاتا, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ انسان کی وہ نیچر ہے جس پہ میں نے انسان کو پیدا کیا, اسلام. تو اسلام ایسی بات کا آرڈر نہیں دے سکتا جو انسانیت کے لیے فائدہ کے بجائے کیا ہو, نقصان ہو. تو یہ جو پھوڑنا پھاڑنا ہے نا, اتنا پھوڑ رہے ہو, یہ آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدترین برتن اللہ کی نظر میں, بدترین برتن جو بھرا ہوا ہو وہ انسان کا معدہ ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات. اللہ کو کوئی ٹرے چاولوں سے بھری ہوئی ہو نا, فل بھری ہوئی, اللہ کو بری نہیں لگے گی. وہ کوئی دیگ اتنی بھری ہوئی ہو, اوپر تک ڈھکن ہی نہ بند ہو رہا ہو, اللہ کو بری. کوئی شاپر بریانی سے بھرا ہوا ہو, اللہ کو برا نہیں لگے گا. تو کسی کی دیگ کی طرح بھری ہوئی ہو, اللہ کو یہ عمل بہت, اب بولا نہیں جا رہا. دیکھو ابھی شادیوں کی بات کرتا, فوراً 4 پہ انگلیاں اٹھا لیتے ہیں, نہیں آ رہی نا بات. سب سے زیادہ جو برتن جو انسان کا پیٹ اور معدہ ہے نا, اللہ کو یہ بھرا ہوا برا لگتا ہے, بالکل بھی اچھا نہیں لگتا. تو زیادہ کھانا, پھوڑنا, پیٹ بھر کے کھانا, اس سے پتہ چلتا ہے یہ صحت کے لیے مفید نہیں ہے. ہوتا تو اللہ حکم دیتے جب بھی کھاؤ اتنا کھاؤ کہ تمہیں اسٹریچر پہ لوگ اٹھا کے گھر لے کے جائیں. ایک بدعتی مولانا صاحب تھے, ان کا جب انتقال ہو گیا نا تو کسی گھر میں تیجے کی دعوت تھی. تیجا 40واں ہوتا ہے نا, مردوں کے کھانے, پتہ نہیں کیسے حلق میں کیسے اترتے ہیں مردوں کے کھانے لوگوں. میت کے کھانے عجیب سے ہی ہوتے ہیں یار, کھاتے کیسے ہیں لوگ. تو تیجے کا کھانا تھا کسی کے ہاں. تو بچوں کی ماں نے بولا کہ بیٹا آج تم بریانی کھانے جا رہے ہو, کل شریف کی بریانی ہے, سویم کی بریانی ہے. دیکھو اپنے باپ کی روح کو تکلیف نہ پہنچانا, ایسے کھانا جیسے تمہارا باپ کھایا کرتا تھا, تمیز سے کھانا, پھوڑ پھاڑ کے آنا, تاکہ تمہارے باپ کی روح کو قبر میں کیا ملے, سکون ملے. بچے گئے, کھانا شروع کیا, بہت کھایا, کھائے جا رہے ہیں. ماں کی نصیحت یاد آ رہی ہے, کوئی کھانچا خالی نہیں ہونا چاہیے. اتنا کھا لیا کہ اب چلا نہیں جا رہا. مدذلہ العالیہ, جو سامنے آیا کھا لیا. دامت برکاتہم العالیہ, جو ملا کھا لیا. کھا کے جب یہاں تک اب چلا ہی نہیں جا رہا, تو ان کا خیال ہوا اب 2 بندے نا ان کو سہارے پہ لے کر آ رہے ہیں, پاؤں کھسٹ رہے ہیں زمین. ان کا خیال ہوا ماں کی طرف سے آج شاباش ملے گی. جب گھر میں گئے ماں نے ایک تھپڑ لگایا, بغیر تو تمہارا باپ اسٹریچر پہ لوگ اس کو اٹھا کے لاتے تھے اور تم چل کے آ رہے ہو, تم نے باپ کی روح کو تکلیف پہنچائی. یہ تو ایک چٹکلا ہے, لیکن آپ شادیوں میں کھانے کا حساب کتاب دیکھو, بہت افسوس ہوتا ہے. میں آپ لوگ کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, آپ کو تانے نہیں دے رہا. خدا کے بندو اپنی پلیٹوں میں اتنا بھرا کرو جتنا تمہارا پیٹ ہے. اتنا بھر لیتے ہیں بعض لوگ ہوس میں کہ کہیں اگلی ٹرپ میں ختم نہ ہو جائے. عزت کے ساتھ 2 نوالے کھا لینا جس میں آپ کو لیگ پیس نہ ملے, یہ ان بھری ہوئی پلیٹوں سے جس میں کوئی کیمرہ لگا کے دیکھ رہا ہو تو آپ کی عزت جائے. خدا کی قسم یہ 2 نوالے بہتر ہیں اس سے. تو اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں, مسلمان طبیعت سے پھوڑا کریں یا تھوڑا کھایا کریں. تو ہماری جو نیچر ہے نا, جو قدیم مذہب ہے, قدیم مذہب اسلام ہے, روزے ہیں, اس میں کم کھانا ہے, زیادہ کھانا نہیں ہے. اسلام, انسان جب دنیا میں آیا کم کھاتا تھا, بعد میں پھوڑنا پھاڑنا شروع کیا اس نے.
اللہ ڈاکٹروں کو بھی ہدایت دے, ہم سے تو اچھے ہی ہوں گے, میں میڈیکل سائنس میں ٹانگ نہیں اڑاتا, ڈاکٹروں کی فیلڈ ہے. جب کوئی غریب آدمی جائے گا, یہ بھی کھا لو, وہ بھی کھا لو, یہ بھی کھا لو, یہ صبح یہ کھایا کرو. ہم جب اسکول میں پڑھتے تھے تو سائنس کا ٹاپک جب آیا نا, تو اس میں ناشتے میں کیا ہونا چاہیے, یہ اتنے مکھن, اتنے ڈبل روٹی, اتنے فلانا, اس میں ڈبل روٹی بھی ہوتی تھی اس میں. اب تو شاید ڈبل روٹیاں نکال دی ہیں ڈاکٹروں نے. پھر دوپہر یہ ہونا چاہیے, پھر شام کو یہ ہونا چاہیے. ہم نے کہا بھائی یہ کیا کر رہے ہیں, یہ کیا کھلا رہے ہیں ہم کو. لیکن ہم سمجھتے تھے کہ یہ ضروری ہے صحت کے لیے. ہمیں قرآن میں, حدیث میں 2 ٹائم کے کھانے کا تذکرہ ملتا ہے. ناشتے کا لفظ عربی زبان میں, قدیم عربی میں نہیں ہے, یہ بعد میں آیا ہے. یہ گوروں کے, انگریزوں کے دنیا پہ جب حکومت ہوئی ہے نا, اس کے بعد ناشتہ بھی آیا, چائے بھی آئی, بسکٹ بھی آئے, ڈبل روٹیاں بھی آئی. یہ مسلمانوں کا کلچر نہیں ہے. ہمارا کلچر نمکین لسی تھا, کولڈ ڈرنک نہیں تھا. ہمارا کلچر روٹی تھی, اور وہ بھی بغیر چھنے آٹے کی روٹی, چکی کے آٹے کی روٹی. باپ دادا سے پوچھ لو اپنے, ڈبل روٹیاں ہمارا کلچر نہیں تھا. یہ گوروں کے آنے کے بعد ہم, کیونکہ ہم تو اسلام کو فالو کرتے تھے نا, ہمارے باپ دادے. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے, ہم ناشتہ جانتے نہیں تھے ہوتا کیا ہے. ہمیں تو بعد میں جب انگریز آیا ہے نا, ہمارے باپ دادے بتایا کرتے تھے. وہ اس وقت بھی ہمارے حضرت کے دور تک ناشتہ کا رواج نہیں تھا. اب صبح اٹھ کے کہتے ہیں کھانا بہت ضروری ہے, خالی پیٹ نہیں رہنا چاہیے. کچھ بھی نہیں ہوتا میرے بھائی خالی پیٹ سے. بھوک سے لوگ نہیں مرتے, بہت کم ریشو ہے بھوک سے مرنے والوں کا. جتنے لوگ مر رہے ہیں نا, کھا کے مرے ہیں, سارے کھا کے مرے ہیں. شوگر بھوکا رہنے سے ہوتی ہے, کھانا کھانے سے ہوتی ہے. اچھا, لوگ میرے بیان پہ جب اعتراض کرتے ہیں تو ان سے میں ایک بات کہتا ہوں, کائنڈلی کسی بھی چیز کی پوری تحقیق کر لیا کریں اور بندے کا مطلب سمجھا کریں. میں نے ایک دفعہ بیان میں کہا جو میٹھا بہت کھاتے ہیں شوگر ہوتی ہے, تو کسی نے کہا میٹھا کا شوگر سے کوئی تعلق نہیں ہے. مجھے پتا ہے میٹھے کا شوگر سے کوئی تعلق نہیں ہے, میٹھا کھانے سے شوگر نہیں ہوتی, لیکن میٹھا کھانے سے وزن بڑھتا ہے, اور وزن بڑھنے سے کیا ہوتی ہے, شوگر. تو اتنے بیوقوف ہم ہیں نہیں جتنے لوگ سمجھ رہے ہیں ہمیں. میٹھا کھانے سے وزن تو بڑھے گا نا, اور وزن تو ہر بیماری, کینسر وزن بڑھنے سے ہوتا ہے. تو اتنے بیوقوف ہم ہیں نہیں. تبصرہ کرنے سے پہلے تھوڑا سا سوچ لیا کرو. ویٹ بڑھنا ہے, ویٹ تو ویٹ کھانا کھانے سے بڑھتا ہے یا کھانا چھوڑنے سے بڑھتا ہے؟ کھانے سے بڑھتا ہے, کھانے سے بڑھتا ہے. اوپر جتنے جائیں گے نوالے اتنا ویٹ بڑھے. اللہ تعالی ہمیں